अस्सलाम वालेकुम। अब तक एक बड़ी खबर कि पाकिस्तानी फौज ने अपने आला रैंक के अफसरान, जिनमें एक लेफ्टिनेंट जनरल, एक मेजर जनरल, 5 ब्रिगेडियर्स और एक कर्नल और एक मेजर हैं, और उनको नौकरी से करप्शन के इल्जामात पर बरतरफ कर दिया। ये सब कुछ एक तवील तहकीकात के बाद किया गया, जो कि एडजुटेंट जनरल जुबैर महमूद हयात ने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की हिदायत पर की थी। और उनके इस कदम ने मुल्क में करप्शन के खिलाफ होने वाली कार्रवाइयों के हवाले से अब बहुत सारे अहम सवालात उठा दिए हैं। याद रहे कि आर्मी चीफ ने 2 दिन पहले बिला तफरीक और बिला इम्तियाज एहतसाब के हवाले से तकरीर की थी और बयान दिया था। मीडिया और सियासी हल्के अपनी अपनी समझ बूझ के मुताबिक इसकी तशरीहात करते रहे, मगर आज वाज़ेह हो गया कि इस बयान का मकसद था ये फैसला होना और फिर इसके लिए ग्राउंड को हमवार करना था। ऐसा मालूम होता है कि फौज और आर्मी चीफ के अल्फाज से ज्यादा उनके आमाल बोल रहे हैं, जबकि दूसरी तरफ हमारी जो हुकूमत है उसका करप्शन के हवाले से अमल नदारत और सिर्फ बातें की जा रही हैं। अब पानामा लीक्स पर जो तहकीकात हैं उनका फैसला आज भी नहीं हो सका। इस सारी सूरत में एक और अहम बात यह है कि फौज में करप्शन के हवाले से कार्रवाइयां पहले भी होती आई हैं, मगर इस दफा इसे पब्लिक किया गया। फौज के अंदर जो एहतसाब का निजाम है वो हमेशा से मौजूद रहा है, और वो निजाम क्या है कि फौज के अंदर एडजुटेंट जनरल जो ब्रांच है वो डिसिप्लिन और दीगर अमूर की जिम्मेदार होती है। इसका जो सरबराह है वो लेफ्टिनेंट जनरल होता है, और ये एक आम फौजी से लेकर एक बड़े अफसर, जनरल रैंक तक के अफसर के जो भी डिसिप्लिन और जो दीगर अमूर होते हैं वो इसी ब्रांच के पास जाते हैं। अगर कोई ऐसी चीज होती है जिससे करप्शन है या कोई और इल्जाम लगता है, तो वो बाकायदा तौर पर रिपोर्ट होता है और उसके बाद इंक्वायरी की जाती है। और एक और बात कि फौज के अपने अंदर जो इंटेलिजेंस एजेंसियां हैं वो भी अपने अफसरान और एहलकारों पर नजर रखती हैं, और अगर कोई फैसला ऐसा किया जाता है तो उसके बाद उस अफसर को सफाई का भरपूर मौका भी दिया जाता है। आपको एनएलसी करप्शन स्कैंडल याद होगा, आपसे कुछ अरसा पहले उसका जिक्र होता रहा। 2 रिटायर्ड जनरलों और एक सिविल अफसर को सजा दी गई थी, और इस सजा की जो सिफारिश थी वो एक इंक्वायरी कमेटी ने की थी, और इन अफसरान को पाकिस्तान आर्मी एक्ट के तहत सजा दी गई थी। और इन पर इल्जाम यह था कि इन्होंने स्टॉक मार्केट में गैर कानूनी तौर पर सरमायाकारी की थी। तो बताने का मकसद ये कि ये एहतसाब का निजाम मौजूद है, मगर इस दफा सूरत-ए-हाल इसलिए मुख्तलिफ है कि बाकायदा तौर पर पब्लिक किया गया। कुछ आम सवालात इस सारी सूरत-ए-हाल में। पहला तो ये कि फौज में एहतसाब का निजाम जो है वो मौजूद है, लेकिन इस तरह से ये चीजें पब्लिक नहीं होती। इस दफा पब्लिक होने का मकसद क्या है? दूसरा सवाल कि क्या यह इकदाम पानामा लीक्स के तनाजुर में? तीसरा जो सवाल है कि क्या इस इकदाम के बाद सियासतदानों पर और खास तौर पर हुकूमत पर दबाव बढ़ेगा? एक और अहम सवाल यहां पर यह है कि एक मुकद्दस गाय का जो तासुर था, क्या वो अब खत्म होगा और अदलिया और मीडिया और जो दीगर इदारे हैं वो भी अपने अपने गिरबान में झांकेंगे या नहीं? फिर एक आम सवाल यह भी किया जा रहा है कि क्या कहीं ऐसा तो नहीं कि फौज करप्शन के खिलाफ कोई बहुत बड़ी कार्रवाई करने वाली है और उसी हवाले से कदम उठाया गया है? और एक आखिरी सवाल कि अगर सिविल मिलिट्री ताल्लुकात में तनाव देखा जाता है तो फिर अवाम का झुकाव इस फैसले के बाद किस तरफ होगा? आज प्रोग्राम में इन्हीं सवालात पर बात करेंगे। मेरे साथ जो लोग प्रोग्राम में मौजूद हैं उनका बतारुफ करा दूं। सेनेटर सलीम मानवीवाला साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा है। मारवी सरमद साहबा तज्जियाकार है, मेरे साथ इस्लामाबाद में मौजूद है। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब दिफाई तज्जियाकार है, हमारे साथ मौजूद है। और मुस्लिम लीग नून से सेनेटर अब्दुल कय्यूम साहब हमारे साथ मौजूद है। आप सबका बहुत शुक्रिया। सियासतदानों की इजाजत से मैं जरा शुरू करना चाहता हूं अमजद शुएब साहब से। अमजद शुएब साहब, आपको लगता है सियासतदानों पर इस इक़दाम के बाद दबाव बढ़ेगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले आपने जो इब्तदाइया में बातें की वो मैं ना सिर्फ उनको एंडोर्स करता हूं, बल्कि मैं ये बताना चाहता हूं कि मैं खुद आखिरी अपॉइंटमेंट मेरी जिस पे मैं रिटायर हुआ, मैं एडजुटेंट जनरल था आर्मी का, और ये सारा निज़ाम मेरे हाथ में था जो चलता था डिसिप्लिन का, जिसे कहते हैं, जिसमें डिसिप्लिन है। और कोई भी आर्मी की प्रमोशन एडजुटेंट जनरल की क्लियरेंस के बगैर नहीं होती किसी भी रैंक की। अच्छा। क्योंकि वो डिसिप्लिन का कस्टोडियन है
اور اس کے پاس ریکارڈ ہوتا ہے کہ کسی نے کیا غلطی کی ہے سروس کے دوران. اس کے اوپر انٹیلیجنس کی رپورٹس بھی ہو سکتی ہیں, اس کے اوپر کوئی کیس پرانا جس کے اوپر فیصلہ ہوا ہو, اس کو کوئی سزا ہوئی ہو یا ریمانڈ کیا گیا ہو, یہ ساری چیزیں موجود ہیں. اس کے ساتھ ساتھ آرمی کے ہر آفیسر کو ہر سال اپنے ایسٹس کی ایک ریٹرن جمع کرانی پڑتی ہے ایڈجوٹنٹ جنرل کو, اور ایڈجوٹنٹ جنرل کے پاس میکنزم ہے جہاں وہ ہر سال نئی آنے والی اس کی ریٹرن کو پچھلی ریٹرن سے کمپیئر کرواتے ہیں, اور جہاں ایسٹس میں کوئی تبدیلی غیر معمولی نظر آئے اس آفیسر کو ایکسپلین کرنا پڑتا ہے اور اس کو بتانا پڑتا ہے کہ اس کے ایسٹس یہ کہاں سے آئے اور کیسے بنے. جہاں کہیں کوئی ایسٹ چھپاتا ہے تو وہ انٹیلیجنس رپورٹس کی روشنی میں اس کو کنفرنٹ کیا جاتا ہے, اور یہ انٹیلیجنس کا عمل جو ہے یہ انٹرنل ڈسپلن کو ٹھیک رکھنے کے لیے بڑا وسیع پیمانے پہ آرمی کے اندر موجود ہے, اور ہر لیول پہ موجود ہے. ہر کمانڈر کے پاس اپنا بھی ہے اور پھر جی ایچ کو کا اپنا بھی ہے, اور پھر اس کے اوپر آئی ایس آئی کا بھی ہے. چنانچہ بہت کم ہوتا ہے کہ کوئی قسمت ایسی کسی کی اچھی کہ وہ چھپا کے نکل جائے, ورنہ یہ چیزیں پکڑی جاتی ہیں اور ہمیشہ آرمی میں سزا ہوتی ہے. پہلی دفعہ یہ پبلک کیا گیا. اس کا جواز بالکل جو آپ نے کہا وہ درست ہے کہ جو کوہارٹ میں سٹیٹمنٹ دی گئی چیف آف آرمی سٹاف نے کہا, اس میں گو کہ انہوں نے بڑا واضح کہا کہ بلا تفریق یعنی کراس دا بورڈ یہ اس کو ہم نے اکاؤنٹیبلٹی کا پروسیس چلانا ہے, کرپشن کو ختم کرنا ہے. اور اس کی بنیادی وجہ کہ چیف آف آرمی سٹاف کو ایک ٹاسک ملا کہ آپ نے ملک میں جنگ لڑنی ہے اس کے ٹیررزم کے خلاف. اب ٹیررزم کے نیکسس آگے کرپشن سے نکلتے آ رہے ہیں. ٹیررزم میں ابھی جیسے یہ چھوٹو گینگ والا نکلا, اگر آپ اس کو گینگسٹرز کہیں ٹیررزم نہ بھی کہیں تو ٹیررزم پروموٹ کرنے میں ان کا بڑا ہاتھ ہے, کیونکہ یہ انڈین ویپنز وہاں سے سمگل کرتے رہے ہیں. تو بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن کا فوج کو علم ہے, اور وہ اس روشنی میں قوم کو ایک میسج دینا چاہتے ہیں کہ دیکھیں ہم نے جو قربانیاں دینی تھی, ہم نے جو خدمت کرنی تھی اپنے قوم کی اور ملک کی وہ کرتی, کہ آپ نے امن جس حد تک لانا تھا آپ کر بیٹھے. اب اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس کے مستقل بنیادوں پہ آپ کو فائدہ پہنچے کہ یہ امن واقعی مستقل رہے, تو پھر آپ کو یہ کام بھی کرنا ہوگا جہاں آپ نے کرپشن کو ختم کرنا. آپ کو یہ سمجھنا ہے کہ it was a very clear message. میڈیا پہ یہ بحث چھڑ گئی, وہ جیسے آپ نے کہا ہولی کاؤ والا قصہ, کیونکہ لوگوں کو باہر پتہ نہیں ہے اس پروسیس کا, تو وہ ہر کوئی اٹھ کے کوشچن کرتا ہے اور ہر کوئی آپ کے اوپر کیچڑ پھینکنا شروع کر دیتا ہے کہ جی فوج میں بھی ہونا چاہیے, جبکہ ہم کہتے ہیں کہ فوج میں ہے, اور یہ کسی کے کہنے پہ نہیں, یہ پہلے سے چلا آ رہا تھا, آج انہوں نے واضح کر دیا, بتا دیا. اور یہ چیز اب ایک اخلاقی پریشر بن گیا ہے قوم کے اوپر بھی, حکمرانوں کے اوپر, سیاسی لیڈرز کے اوپر, کہ اب اس پروسیس کو آگے لے کے چلیں. اس نعرے کے پیچھے نہ چھپے کوئی کہ جی یہ کراس دا بورڈ ہونا چاہیے اور کوئی جنرل قیوم صاحب, آپ سر کیونکہ آپ دونوں کیٹیگریز میں فال کرتے ہیں, فوجی بھی ہیں, سیاستدان بھی ہیں, یہ جو مقدس گائے والا ہولی کاؤ والا یہ تاثر ہے یہ کیوں بن گیا تھا خاص طور پہ فوج کے حوالے سے, جبکہ امجد شیخ صاحب کہتے ہیں کہ یہ تو باقاعدہ نظام موجود تھا اور ہمیشہ سے رہا ہے. جی دیکھیں جنرل امجد شعیب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, یہ ہمارے سینئر ہیں اور یہ جب ایڈجوٹنٹ جنرل تھے تو ان کو تو ہر چیز کا پتہ ہے. ہر سال جو ہے وہ کلیئرنس ہوتی ہے اور انٹیلیجنس کی کلیئرنس بھی ساتھ آتی ہے. کوئی رپورٹ ایسی ہو اور وہ ایڈجوٹنٹ جنرل کے پاس آتی ہے, دیر از نو کوشچن. اچھا پھر یہ فوج میں جو آپ کا احتساب ہوتا ہے نا, وہ صرف یہ نہیں ہوتا کہ فائنانشیل ریگولیرٹی کہیں ہو جائے, آپ کی مارل آپ کی سائٹ کے اوپر بھی اگر کوئی شکایت آئے ایسی کہ میں نے ایسے لوگ دیکھے ہیں, جنرل امجد شعیب صاحب کو بھی پتا ہوگا, میں ان کا نام نہیں لینا چاہتا, لوگوں نے سوڈ آف آنر لی پی ایم اے سے, آؤٹ سٹینڈنگ آفیسر, آگے آ کے جب ایز اے لیفٹنٹ کرنل یونٹ میں کہیں یہ شکایت آ گئی کہ انہوں نے اپنے کسی سبارڈینیٹ کی کسی یا فیمیل کے ساتھ ان کا کوئی ایسا ہوا جو کریکٹر فیلنگ نظر آتی ہے, تو ان لوگوں کو فوری طور پہ پیک کر دیا جاتا ہے. اور یہ سلسلہ جیسے جن صاحب بتا رہے تھے یہ تھرو آؤٹ چلتا ہے. پہلے یہ میڈیا اس طرح تیز نہیں تھا اور افواج کی طرف سے کبھی باہر چیز آتی بھی نہیں, اس کے اندر ایک ادارے کی اپنے امیج کی بھی بات ہوتی ہے, اور دیٹ از دی ریزن. بٹ ناؤ چونکہ ہم اس کینسر جو کرپشن کا ہے اس کے پیچھے ایز اے نیشن جانا چاہتے ہیں, اور کچھ لوگ جو ٹی وی پہ ہمیشہ کہتے ہیں کہ جی سیکرٹ کو, تو یہ چیز آئی ہے. ابھی ایک اور بات میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اس فیصلے سے مجھے دکھ بھی ہوا اور خوشی بھی ہوئی. دکھ اس بات کا کہ یہ افسر جو ہیں ان کے اوپر بڑی محنت ہوئی ہے, ان کے اوپر بڑی انویسٹمنٹ ہوئی ہے, اور یہ کتنے بد نصیب ہیں کہ اتنے پاکیزہ ادارے میں رہ کے یہ ایسے کام کے اندر ملوث ہوئے
اور پھر ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے انہوں نے بہت سے کام بھی کیے ہوں گے. لیکن میں آپ کو یہ بتاؤں کہ کبھی بھی ایسا کیس فائنانشیل ریگولیرٹی کا ہماری کمبیٹ آرمی کے اندر کبھی نہیں ہوا کہ آپ کہیں ڈیو ہیڈ کوارٹر میں یا بریگیڈ ہیڈ کوارٹر میں یا کور میں جو فائٹنگ فورس ہے. یہ کیس ہوا ہے جب یہ ڈیپوٹیشن پہ تھے اور فرنٹیئر کور. مجھے ایک چیز بتائیے قیوم صاحب, یہ جو بات ہے پبلک, آپ نے بالکل ٹھیک کہا, یہ پہلے سے موجود تھا, اس طرح کی چیزیں آتی رہتی تھی, بٹ آپ کو کیا لگتا ہے یہ خبر اس طرح سے باہر کیوں آئی یا کیوں لائی گئی؟ دیکھیں بات یہ ہے, اس میں لوگ بہت زیادہ سپیکولیٹ بھی کرتے ہیں, دے ریڈ ٹو مچ انٹو اٹ. میں تو یہ سمجھتا ہوں جو لوگ جنرل رحیل شریف کو جانتے ہیں, ہی از اے اسٹریٹ سولجر. جیسے جنرل امجد شعیب نے کہا یہ کیس ان کا بڑے عرصے سے چل رہا تھا, ان کو پروموشن جنرل پرویز کیانی کے ٹائم پہ ملی اور یہ اس وقت سے پہلے وہاں تھے, اور یہ ایک انکوائری چل رہی تھی جس کا فیصلہ بھی ہوا, اور یہ فیصلہ ہوا تو آبویسلی جب یہ اتنے سینئر لوگ جائیں گے تو اس کی خبر تو بنتی ہے. اس کا کوئی تعلق میرے خیال میں, یوسی نا کئی لوگ یہ کہتے ہیں, لگتا ہے کوئی پیغام نہیں ہے اس طرح سے. دیکھیں پیغام پوری قوم کے لیے تو اس میں ہے نا, ایک سب کے لیے ایگزامپل تو ہے. یہ تو ہے کہ آپ دیکھ لیں کہ جب اس طرح کا احتساب ہوتا ہے تو قوم کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کی ادارے ہیں. ٹھیک ہے, آئی گیٹ یور پوائنٹ. ماروی سرون صاحبہ, تو آپ ایگری کرتی ہیں کہ کوئی پیغام ہے یا نہیں ہے, اور یہ چیزیں اگر پہلے سے تھی تو اب باہر کیوں آئی ہیں؟ بہت شکریہ. آئی تھنک پیغام تو ڈیفینیٹلی ہے. یہ اس وقت آپ ذرا دیکھیے کہ جو حالات جا رہے ہیں اور جو ایشوز اس وقت بہت شد و مت کے ساتھ اٹھائے جا رہے ہیں, جو 2 دن پہلے کی تقریر تھی, یہ اسی کے سلسلے کی ایک کڑی ہے. جس دن وہ تقریر آئی تھی تو میں ایک پروگرام پہ میں نے کہا تھا کہ جنرل صاحب میرا خیال ہے کہ آرمی کے اندر کی کرپشن کی بات کر رہے ہیں اور وہ اسی طرف اشارہ کر رہے ہیں, اور وہ اس ٹائم تو کہا گیا تھا کہ یہ بڑا حکومت کے لیے پیغام ہے, وہ بھی تھا. مگر یہ ہے کہ یہ انہوں نے آج ایک پیغام یہ دیا ہے کہ اکاؤنٹیبلٹی ہیز ٹو بی ٹیکن سیریسلی. وی آر ڈوئنگ اٹ, یو آر نو ہولی کاؤ, یو ول ہیو ٹو ڈو اٹ ایز ویل. لیکن اس میں بات یہ ہے کہ سوچنے کی بات یہ ہے کہ یہ تو ایک روٹین کا, جیسے دونوں جنرل صاحبان نے فرمایا, ایک روٹین کا عمل ہے. اس کو پبلک آج کیا گیا, تو مجھے معلوم نہیں ہے کہ ود ان رینک اینڈ فائل اس کے اوپر, اس کو پبلک کرنے کے اوپر کتنی نروسنس ہے یا نہیں ہے, مگر ڈیفینیٹلی فوج نے انٹرنلی اس کے اوپر کام کیا ہوگا. شاید اسی لیے وہ جو ایک ہے نا, کہتے ہیں نا صاف چھپتے بھی نہیں, سامنے آتے بھی نہیں. آپ لوگوں کو لیک تو کی گئی ہے خبر, مگر آفیشیلی کوئی بیان, کوئی ٹویٹ کچھ نہیں آیا ہے, جیسا کہ نارملی وطیرہ ہے کہ آ جاتا ہے, وہ ابھی تک نہیں آیا ہے, انکنفرمڈ ہے. آپ کو لگتا ہے کہ اس کے بعد سیاستدانوں پر دباؤ جو ہے وہ بڑھے گا؟ دیکھیں, میں تو پہلے جنرل رحیل کو سلوٹ کرتا ہوں کہ انہوں نے اس قسم کی چیز کی اور پبلک کی, کیونکہ دیکھیں اگر ان کا انٹرنل پروسیس ہے اور وہ پبلک نہیں ہوتی تو کسی کو کیا پتا چلتا ہے فوج میں کیا ہو رہا ہے, کتنی کرپشن ہے, کتنے ڈسپلنری ایکشن لیے جا رہے ہیں, کسی کو پتا نہیں چلتا. تو ان کا انٹرنل میٹر ہے, وہ انٹرنلی رہتا ہے. بٹ آئی ایم ویری گلیڈ کہ دس از دا فرسٹ ٹائم اٹ واز میڈ پبلک, تاکہ لوگوں کو پتا چلے کہ فوج میں اس قسم کا ایکشن ہوتا ہے اینڈ ایٹ آل لیولز ہوتا ہے. ٹھیک. اور جنرل صاحب نے جو اسٹیٹمنٹ دیا تھا تو لوگوں کو یہی فیلنگ تھی, اور لوگوں نے کئی جگہ پہ یہ بات بھی میں نے سنی کہ جی یہ ایسے اسٹیٹمنٹ تو ہم کئی سن چکے ہیں مگر ریزلٹ تو کوئی نہیں ہوتا. بٹ انہوں نے وہ اسٹیٹمنٹ دے کے نیکسٹ ڈے یہ نیوز بھی ریلیز کر دی. تو میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اٹس اے ویری کلیئر میسج کہ ہی از ہمسیلف اکاؤنٹیبل اینڈ ہی از میکنگ دا ہول آرمی اکاؤنٹیبل فار اینی کرپشن. سو ہی فیلز اینڈ اٹس اے میسج از ویری کلیئر ٹو ایوری ون کہ یو پلیز آپ اپنے اپنے اداروں کو بھی اکاؤنٹیبل کریں. میں جنرل قیوم صاحب, بھی کہا جا رہا ہے کہ جو فوج کی بڑھتی ہوئی مقبولیت ہے آپ کی حکومت کے لیے خطرہ ہے, کہا جاتا ہے پی ایم ایل این کو ٹینشن ہو جاتی ہے. دیکھیں بات یہ ہے, یہ بڑی انفارچونیٹ ہے, اور یہ لوگ وہ پولیٹیکل جو رائیولز ہیں حکومت کے, ان کا یہ پوائنٹ ہوتا ہے. فوج جو ہے وہ ہمارا ایک پوٹنٹ آرگن ہے حکومت پاکستان کا, اور اللہ کے کرم سے اگر فوج مضبوط ہوگی تو ملک مضبوط ہوگا. یہ اپنی سوچ کا انداز ہے نا. آپ دیکھیں کہ اس کو ان چیزوں سے بھی, ایک ڈومیسٹک پالیٹکس سے آپ الگ نہیں کر سکتے, کیونکہ ادھر ایک پولیٹیکل حکومت ہے, الیکشن ہونے ہیں, لوگوں نے آ کے کمپیٹ کرنا ہے, کچھ پارٹیاں کارنر ہوئی ہیں, ان کو اگر یہ کچھ نہیں نظر آتا تو وہ اس کو ایکسپلائٹ بھی کرتے ہیں. لیکن ہم اس کو ریئلسٹکلی
ऑन इट्स मेरिट्स सर कौन कर रहा है, कौन कर रहा है एक्सप्लॉइट? हम तो तो appreciate ये कर तो रहे फिर आपके पॉलिटिकल मुखालिफिन ही हो सकते हैं ना जो इस चीज को देखो ना, exploit करें। ऑब्वियसली पॉलिटिक्स के अंदर ये होता है, देखे ना, फौज के अंदर जो कुछ कार्रवाई है वो प्योरली मगर आप लोगों को कोई टेंशन नहीं है, आप लोगों के लिए कोई परेशानी नहीं है अगर नहीं, ऑफ कोर्स क्यों परेशानी? यानी आप ये अगर कहना चाहते हैं कि फौज की मकबूलियत से हुकूमत को परेशानी क्यों होगी? फिर तो वो हुकूमत इस काबिल ही नहीं है कि वो हुकूमत करे। ठीक है। फौज हमारा प्राइड है, मैं आपको बारहा कहता हूं, और यही फीलिंग है सबकी। मैं अभी सर ब्रेक लेनी, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, इस हवाले से मैं जरा बाकी पैनल से भी बात होगी, वापस आते हैं इस ब्रेक के बाद। फौज के इदारे की इस पर सियासतदानों पर क्या मजीद दबाव बढ़ेगा, ये नहीं हमारा आज का सवाल। ब्रेक पर जाने से पहले अमजद शुएब साहब बात हो रही थी सियासतदानों की और मैंने हवाला दिया कि कहा यह जाते तासुर ये है कि मुस्लिम लीग नून की हुकूमत के लिए परेशानी हो जाती है। इस इक़दाम के बाद क्या आप समझते हैं कि वजीर आजम की खासतौर पर पानामा लीक्स के हवाले से जो पोजीशन है वो पोजीशन कमजोर हो गई है? नहीं, पोजीशन कमजोर नहीं हुई, लेकिन एक लिहाज से आप ये कह लीजिए कि जो आर्मी चीफ की पहली स्टेटमेंट थी जिसमें उन्होंने कहा कि क्रॉस द बोर्ड करप्शन के खिलाफ एक्शन करना होगा, तो उससे रेलेवेंस तो हर चीज की है। पानामा लीक वाला भी किस्सा करप्शन से रिलेटेड है, सो उस लिहाज से आप यूं कह लीजिए कि वो भी इसमें शामिल है इस स्टेटमेंट के अंदर। अब चीज ये है कि जो इसमें नेचुरली एक इखलाकी प्रेशर की बात है, बाकी तो आर्मी ने मेरा अपना अंदाजा है कि आर्मी इस मामले में इस इशू से दूर रहना चाहती है। अच्छा। सिर्फ एक मैसेज देना चाहती है कौम को कि आप ये काम करें, ये डायरेक्शन आपकी। अब इसमें प्रॉब्लम सबसे बड़ी क्या है? दोनों हुकूमतें जो पीछे हमारी पीपल्स पार्टी की गुजरी और उसके बाद ये हुकूमत, ये बहुत मजबूत हो जाएंगी, ये जमहूरियत मजबूत हो जाएगी अगर ये अक्रॉस द बोर्ड करप्शन को खुद एड्रेस करें। अच्छा। अगर ये नहीं करेंगी तो लाजमन इनके ऊपर उंगलियां उठेंगी, ये खुद कमजोरी महसूस करेंगे। अब उसके शवाहद ये हैं कि पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट के दौरान कोई भी करप्शन का केस जो है वो लेके आगे नहीं जा, बल्कि स्कैंडल्स बहुत सारे निकले लेकिन किसी भी केस को फाइनल नहीं किया गया। अच्छा। अब इनके दौर में भी वही काम हुआ। पीछे दौर में रहमान मलिक फाइलें लेके बैठ जाते थे, वो कहते थे जी मियां साहब ने मनी लॉन्ड्रिंग की हुई है, मेरे पास सारे सबूत हैं, और सबूत दिखाते थे। इस दौर में चौधरी निसार अली खान जो हैं वो फाइलें दिखाते हैं, वो कहते हैं जी अगर ये इत्तेजाज हसन बाज ना आए तो हम ये दिखा देंगे, फलाना नहीं ना किया तो मगर सर खुर्शीद शाह इनका साहब जो आर्गुमेंट है, जो अब पॉलिटिकल ये जो आर्गुमेंट है, चीज़ है- मेरी एक सिर्फ गुजारिश सुन ले, जो सलीम मानवी वाला साहब की हुकूमत करा सिंध के अंदर है, उसका ये आर्गुमेंट रहा है कि ये करप्शन के खिलाफ कार्रवाई करना अपने दायरे में तो फौज कर सकती है, बाहर जो है वो किसी को पुश नहीं कर सकते, बाहर इनकी डोमेन नहीं है, फौज की डोमेन नहीं फौज है। तो ये कर ही नहीं रही ना, फौज ने तो नहीं, पहले सिर्फ तो एक- गए है ना सेंट बिल्डिंग Influence कंट्रोल तो कर रहे अथॉरिटी, जो बाकी नहीं, जो लेकिन कर वो रहे हैं, जो देखिए रेंजर्स वो आज की- भी करेंगे। जिस जो चीज रेंजर्स ने नहीं, की, आपने वो कहा, कार्रवाइयां तो की ना। आपने टास्क दिया कि जी टेररिज्म के खिलाफ लड़ें, तो उसमें ये नहीं आपने कहा कि अच्छा अगर पैसे को लगा के टेररिज्म करा रहा है तो उसको माफी है। ये तो हो ही नहीं सकता। अगर फौज इस नतीजे पे पहुंचती है कि फलां आदमी टेररिज्म करवा रहा है इससे कि वो इसको पैसे देके इसे कत्ल करवा रहा है, तो वो तो काम उसको पकड़ा जाएगा। सर यही समझना आप चाहता कराची हूं ना। की सिचुएशन को इसके साथ मत मिलाएं। ये सलीम मानवी साहब को लकीर खींची जा सकती है कि ये करप्शन है, ये जो है वो और दहशतगर्दी फिर है, उसमें- दहशतगर्दी के और खिलाफ उसमें डॉक्टर कार्रवाई कर आसिम का सकते जो हैं, किस्सा करप्शन के निकला, खिलाफ नहीं। नहीं इसमें देखें जो डॉक्टर आसिम का किस्सा निकला उसमें रेंजर ने सिर्फ उसको टेररिज्म के केस में रखा है, बाकी तो नैब के हवाले किया हुआ है। ठीक। कोई मैं आदमी उसमें मानवी वाला इन्वॉल्व से- नहीं है। देखें मैं एक चीज़ पे तो मैं इत्तफाक करता हूँ जनरल साहब से कि अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी करनी चाहिए पॉलिटिशियंस को, और टू मेक द पॉलिटिकल प्रोसेस स्ट्रॉन्गर दिस शुड बी डन बाय द पॉलिटिशियंस देमसेल्व्स। और अगर ये चीज़ हमने नहीं की तो हम अपने ये खुद करना है सियासतदानों को। बिल्कुल बिल्कुल 100%। और अगर ये नहीं की तो वी विल वीकन द पॉलिटिकल सिस्टम, द पॉलिटिकल स्ट्रक्चर। और जहाँ तक फौज का करप्शन इदारों में या सिविल इदारों में या दूसरी जगह है, वो आई थिंक अब देखें ये देयर इज़ अ वेरी फाइन लाइन कि आप कहते हैं कि जी ये जो करप्शन हो रही है दिस इज रिलेटेड टू टेररिज्म, हु डिसाइड्स दैट? सर यही तो फाइन लाइन ये हमारे यहाँ डिसाइड हो चुका है, क्योंकि यहाँ पर सिविल हुकूमत और फौज जहाँ पर इन्वॉल्व होती है तो वो समझ नहीं आती कि किसने क्या करना है। वो एक्चुअली ये कंफ्यूजन है, और ये आज भी है और ये अभी भी चल रहा है। क्योंकि अगर वो ये डिसाइड करते हैं कि जी ये करप्शन जो हमने डिस्कवर की है या जो हमें इंफॉर्मेशन मिली है दिस लीड्स टू टेररिज्म, तो देयर इज नोबडी एल्स हु नोज एक्सेप्ट देम। तो ये एक बड़ी आई शुड से डिफरेंट किस्म की डिबेट है। और अगर ऐसे कहीं इश्यूज हुए भी हैं
تو وہ بعد میں either they have been clarified کہ یہ ایکچولی تھی ٹیررزم ریلیٹڈ یا نہیں. آپ کہہ رہے ہیں نا یہ کنفیوژن تو ہے ابھی بھی. ٹیررسٹ پکڑا جاتا ہے, وہ بتاتا ہے کہ مجھے فلاں نے پیسہ دے کے مجھ سے یہ کام کرایا. ٹھیک ہو گیا. یہ جو پروسیس سلیم بتا رہے ہیں وہ نہیں ہے, یہ ریورس ہے. اب یہ جو آبزرویشن ہے کہ فوج کی اگر مقبولیت بڑھتی ہے تو سویلین حکومت کمزور ہو جاتی ہے. ڈو یو ایگری؟ یہ ہمارے ہاں یہ تاثر کیوں پایا جاتا ہے؟ یہ تاثر اس لیے پایا جاتا ہے کیونکہ فوج ہمیشہ اپنی مقبولیت میں انجینئرڈ اضافہ پہلے آپ اگر دہائیوں کو دیکھیں تو کرتی آئی ہے جب کسی حکومت کو فارغ کرنا ہوتا ہے. پیرانایا ہے ہمارے سیاستدانوں میں, لیکن ابھی کے حالات, معروضی حالات کو دیکھیں تو میرا نہیں خیال کہ فوج نے آنا ہوتا ہے. مشرف صاحب نے یہ کیا تھا یا ضیاء الحق صاحب نے یہ کیا تھا جو آپ مقبولیت میں اضافے کی بات کر رہی ہیں. جی تو یہی ہوا تھا نا جی. آپ تو اس وقت شاید بہت چھوٹے ہوں گے, لیکن اس وقت بھی یہی ہوا تھا کہ جو کرپشن کے معاملات جو ہے, ہم کچھ پڑھ لیتے ہیں نا, یعنی تو آپ بتا دیں کہ آپ کو معلوم ہوگا, آپ کو ڈیفینیٹلی معلوم ہوگا کیونکہ کرپشن کے معاملات ایک دم سے بہت ہائپ پکڑ لیتے ہیں. لیکن ابھی کے جو معروضی حالات ہیں اس میں شاید فوج کے لیے یہ اتنا آسان نہ ہو کہ وہ چڑھائی کر دے 111 بریگیڈ لے کے. جو بات میں کہنا چاہ رہی ہوں اس وقت وہ یہ ہے کہ یہ احتساب کا یہ جیسے ایک نیریٹو بن رہا ہے نا شام سے کہ جی احتساب شروع ہو گیا طاقتور ترین ادارے میں. میرا یہ خیال ہے کہ یہ احتساب تو جیسے جنرل صاحب نے بھی فرمایا کہ یہ تو جاری تھا, صرف یہ پبلک ہوا ہے اب. اور یہ پبلک ہونے کی وجہ یہ ہے کہ جو ہمارے سویلین ادارے ہیں ان کے اوپر بھی پریشر بڑھے کہ وہ بھی شروع کر دیں. سوال پیدا یہ میں احتساب تب سمجھوں گی, ابھی تو میں واقعی سیلیوٹ کرنا چاہیے کہ اتنا بھی ہوا تو بہت اچھا ہوا اور ہمیں اس کو انکریج کرنا چاہیے. ان کا تو کہنا ہے پہلے سے ہو رہا ہے, پبلک پہلی دفعہ ہوا ہے. اسی کی بات کروں نا, پبلک بھی ہوا تو یہ بھی تو احتساب کی ایک کڑی ہوتی ہے نا جی کہ پبلک ہونا, تو یہ بھی بہت اچھا اقدام ہے اور اس کی ہمیں حوصلہ افزائی کرنی چاہیے. مگر اس کو زیادہ ایفیکٹو مؤثر کیسے بنا سکتے ہیں ہم کہ ہمیں فوج یہ بتائے, بلکہ خود سے یہ سوچے, جیسے یہ فرما رہے ہیں کہ انٹیلیجنس کا انٹرنل انٹیلیجنس کا سسٹم ہے, اس کے باوجود جرنیل صاحب کے پاس سپورٹس کار تھی اور وہ اس میں ان کے بیٹے چلاتے تھے, جب تک ایکسیڈنٹ نہیں ہوا تب تک پتہ نہیں چلا کہ سپورٹس کار تھی انٹرنل انٹیلیجنس کے باوجود. تو دیکھنا یہ, اور سمگلنگ کے جو وہاں پر چمن بارڈر سے ہوتی ہے, گاڑیوں کی چوری شدہ گاڑیوں کی, اسلحے کی, تیل کی, وہ تو آج تک ہو رہی ہے. تو اب جنرل صاحب یہ دیکھیں کہ اب کون کر رہا ہے. ٹھیک رائٹ. میں قیوم صاحب آپ کا کامنٹ دینا چاہتا ہوں اس چیز پہ. ایف سی کا مینڈیٹ یہ نہیں ہے سمگلنگ روکنا, میں ایک چیز بتاؤں, اور نہ وہ یہ کام کرتے ہیں, نہ ان کو یہ اتھارٹی ہے. وہ ڈیفنس کے لیے وہاں پہ سول آرم فورسز کے طور پہ ڈیفینڈ کرتے ہیں, وہاں پہ یہ کسٹمز کے اپنی پوسٹیں ہیں جو یہ سارا چیک کرتے ہیں. لیکن انہوں نے کسٹمز کے ذریعے یہ ایک ان پیڈ گاڑی وہاں سے لی, اپنا انفلوئنس یوز کیا, ڈیوٹی ان پیڈ. اب اس کے لیے یہ بالکل ماروی درست کہہ رہی ہیں کہ وہ ایکسیڈنٹ ہوا تو بات آئی. بات یہ ہے کہ یہ جنرل قیوم بھی بات کر رہے تھے, آپ کو بتا رہے ہیں کہ جب یہ ڈیپوٹیشن میں سول میں لوگ جاتے ہیں تو فوج کا وہ کنٹرول نسبتاً کم ہو جاتا ہے. ڈی ایچ ایز ہیں یا یہ ایف سی کے وہ ادارے ہیں, یہی ہوا ہے معاملہ اور یہی ایک شبہ اور شک رہتا ہے. باقی ود ان دی آرمی سسٹم اپنا کام کر رہا ہوتا ہے. یہ جو ہماری کامبیٹ آرمی ہے, کامبیٹ فورسز جو اندر ہیں, ان میں چیزیں بڑی جلدی چیک ہو جاتی ہیں. جنرل قیوم صاحب آپ ایگری کرتے ہو؟ دوسرا سر ایک اور چیز جو کہ کہی جا رہی ہے وہ یہ کہ آرمی چیف نے یا آرمی نے بطور ادارہ ایک پریسیڈنٹ سیٹ کر دیا ہے, ایک مورل ہائی گراؤنڈ سیٹ کر دیا ہے, اور پرائم منسٹر جو ہے وہ اب انہیں فالو کرنا پڑے گا. تو آپ ایگری کرتے ہیں کہ پرائم منسٹر کو بھی جو ہے وہ اپنی اب ان پر اخلاقی دباؤ بڑھ نہیں جائے گا پاناما لیکس کے حوالے سے؟ دیکھیں اس میں ایک ڈسپیشنیٹلی میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ایک بڑی انصاف پہ مبنی بات کو سوچنا چاہیے. وہ یہ ہے کہ جو احتساب فوج میں ہوتا ہے نا, اور جس پھرتی سے ہو سکتا ہے, اس طرح کا کبھی بھی سول میں نہیں ہو سکتا. اس کی وجہ پتہ ہے کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ فوج میں ایک آرمی ایکٹ ہے, فوج کے اندر ایک ماحول ہے, وہاں ایک پاور ہے, اور اس کے اندر کوئی نہیں. سول کے اندر آپ کا سول لا ہے, آپ کے سول کے اندر آپ کے عدلیہ کا ایک نظام ہے بوسیدہ, وہاں آپ کی موکلا کے اوپر آبزرویشنیں ہیں, وٹنسز کا نظام غلط ہے, آپ کی جوڈیشری کے اوپر بہت سی انگلیاں ہوتی ہیں. 30 سال پرانے کیس پڑے ہوئے ہیں. دیکھیں نا, آپ سٹے لے لیتے ہیں, میری بات آپ سٹے لے لیتے ہیں. آپ ابھی جن لوگوں کے پالیٹکس کے اندر کیسز پروو نہیں ہوئے, اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ گلٹی نہیں تھے. 8-10 سال کیس چلے اور پھر آگے سے آگے پیچھے ہو گئے, صرف اس لیے کہ نظام مختلف ہے. تو اس لیے اگر سول میں آپ کو میچنگ رسپانس تو کبھی بھی آپ نہیں دے سکتے آرم فورسز کی, لیکن اب اس کو امپروو کرنا ہے
تو لیگل ریفارمز کرنی ہوگی, نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو کو پوٹنٹ اور زیادہ انڈیپینڈنٹ کر کے کنہوں نے کرنا ہے سر, آپ نے کرنا ہے. دیکھیں اگلے دن بھی ہم نے پارلیمنٹ میں اسی کی ڈسکشن کی اور یہ کی, اور واقعی یو ہیو ٹو ہیو اے پولیٹیکل ول ٹو ڈو اٹ. لیکن فوج کی میں ایک اور ایگزامپل دوں گا نا کہ ایک تو ہے فائنانشیل کرپشن, ایک ہے مارل کرپشن. ان ایڈیشن ٹو دیٹ اگر پروفیشنل سائڈ پہ کوئی ڈیفیشنسی ہے, مثلا ہمارے ایک آؤٹ اسٹینڈنگ بریگیڈیئر صاحب جو تھے صومالیہ میں ہماری فوج کو انچارج تھے, اور وہاں ان کے ہوتے ہوئے ود آل ہز آنیسٹی اس کی ایفرٹ کے باوجود ہمارے 7, 8 یا 10 فوجی ہلاک ہوئے. تو انکوائری ہوئی تو پتہ چلا کہ یہ نیگلیجنس ہوئی ہے. نیگلیجنس ہونے کے بعد ان کا کیریئر سیل کر دیا گیا کہ نو, یہ بھی ایک احتساب ہے. سو فوج کے اندر ہر ڈائمینشن پہ احتساب ہوتا ہے. سول کے اندر یہ ڈسپلن لانے کے لیے مجھے سر ایک چیز بتائیے, آپ جیسے اور بھی لوگ ہیں سر, یہ فوج کے اندر بالکل ٹھیک ہے, احتساب بڑا تگڑا ہے فوج کے اندر, مگر 4 مارشل لگے, حکومتیں بھی کی فوج نے, تو یہ احتساب کا جو نظام ہے یہ سول سائڈ پہ کیوں نہیں لایا جا سکا؟ ہر مرتبہ ناکامی کیوں ہوئی؟ دیکھیں میں کہتا ہوں یہ جو فوج کے ابھی آپ لوگ بھی حکومت کے اندر ہی ہیں, تو آپ بھی یہ تجاویز جو ہے وہ دے سکتے ہیں کہ بھئی اس کی وجہ یہ ہے کہ فوج کا بندہ جب جی ایچ کیو کی دیوار پھلانگ کے تو ملک سنبھال لیتا ہے نا, تو پھر فوجی نہیں رہتا, وہ پھر سیاستدان بن جاتا ہے. اس کی پھر سیاست مسلطیں ہوتی ہیں, پھر وہ اپنے اقتدار کو طول دینے کے لیے ان لوگوں کو ملا لیتا ہے جن کو, اور پھر دکھ کی بات یہ ہوتی ہے کہ یہ وہی لوگ کرتے ہیں جو مطلب چھپے چھپائے آگے آ جاتے ہیں, اور جب امتحان آتا ہے تو اس میں فیل ہوتے ہیں. کبھی بھی افواج کا کام ہے اپنے پروفیشنل ڈیوٹی کرنا, اور جو سول کے لوگ ہیں جو اوتھ لیتے ہیں ان کا کام ہے اپنا کرنا. ہمیں ابھی اپنے جوڈیشل سسٹم کو بہتر کرنا ہے, احتساب کے نظام کو بہتر کرنا ہے, عدلیہ کے نظام کو اس کو ایفیکٹو کرنا ہے, تو تب چلتا ہے. ادروائز جب ہم ادھر آ جاتے ہیں نا, آپ نے دیکھ لیا جنرل پرویز مشرف صاحب کے دور میں کیا ہوا, 2-3 سال اچھے چلے, آگے جب یہ لگا کہ ابھی تو آگے ہمارے ہی لوگ پالیٹیشین ساتھ ملے, اور ہم ایز اے فوجی کمانڈر ہوتے ہوئے بھی وی فیل پرے ٹو دیٹ, وہ کرتے رہے کہ سر آپ کا قائد-اعظم ثانی ہے, ابھی تو آپ کے بغیر تو یہ ملک بالکل چل ہی نہیں سکتا. مسئلہ مسائل پھر 10 سال تک چلا جاتا ہے, ادارے تباہ ہو جاتے ہیں, تو ملک 50 سال پیچھے چلا جاتا ہے. تو اس لیے آئی تھنک پوری قوم کو سر جوڑ کے بیٹھنا چاہیے. ہم ایک کریٹیکل ٹائم سے گزر رہے ہیں, ہمارے اوپر باہر سے بھی پریشر ہے, یہ سی پیک کا ہے, باقی چیزیں ہیں, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم اندر طہارت نہ کریں. چلے سر, مجھے ایک بریک لینی ہے. بہت شکریہ, عبدالقیوم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. مگر یہ ایک عام سوال ہے کہ یہ جو سسٹم ہے یہ سول اور فوجی, اور فوج کی طرف اگر کوئی سسٹم چل رہا ہے تو وہ سول سائڈ پہ کیوں نہیں چل سکتا؟ اس پر بات ہوگی اس بریک کے بعد. بریک کے بعد پروگرام ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید. آرمی چیف کا فیصلہ, کیا سیاستدانوں پر دباؤ بڑھے گا یا نہیں, اس پر بات ہو رہی ہے. ماروی سرمد صاحب, بریک پر جانے سے پہلے جنرل صاحب کی بھی آپ نے بات سنی, اور پھر بات اسی نقطے پہ آ جاتی ہے کہ ایک ادارے کے اندر وہ سسٹم چل سکتا ہے, مگر اس ادارے کے لوگ جب باہر آتے ہیں, جب وہ جی ایچ کیو کی دیواریں پھلانگ جاتے ہیں, تو پھر وہ بھی سیاستدان بن جاتے ہیں. کیا معاشرہ کرپٹ ہے؟ جی ہاں, معاشرہ تو ہے نا کرپٹ. ہم لوگ من حیث القوم ہم انفارچونیٹلی اس بات کا ثبوت دے رہے ہیں, ٹیکس ہم دیتے نہیں ہیں, دوسروں کی کرپشن کے اوپر ایسے چلاتے ہیں جیسے ہم خود سب فرشتے ہیں. تو وہ تو ایک ہے, لیکن بات یہ ہے کہ یہ احتساب کا جو ایک اکراس دا بورڈ انہوں نے فرمایا نا جنرل صاحب نے, یہ بات بالکل صحیح کہی ہے کہ اکراس دا بورڈ تو ہونا پڑے گا. اکراس دا بورڈ کا کیا مطلب ہے کہ جب کرپشن پکڑی جائے آپ کی, تو آپ کو صرف جاب سے فارغ کر کے کھلا نہ چھوڑ دیا جائے, اس کے بعد جو سویلین ادارے جو ہیں ان کو بھی اجازت ہونی چاہیے کہ وہ ٹرائی کریں اور پکڑ کے جیل میں ڈالو. بھی 286 بلین روپے دے کے آپ چھوٹ تو نہیں نہ جاؤ. اب نواز شریف صاحب جو ذمہ دار کون ہے, کیونکہ اکثر جو ہے وہ ہمارے جو سیاسی حلقے ہیں وہ بہت ساری خرابیوں کا ذمہ دار, جن میں کرپشن بھی ہے, اس کا ذمہ دار بھی فوج کو ٹھہراتے ہیں. نہیں, اس کا ذمہ دار فوج نہیں ہو سکتی, اس کی ذمہ دار یہ خود ہیں. انہوں نے یہ 3 سال تو ان کو ہو گیا نا پارلیمنٹری, تو انہوں نے کرمنل جسٹس سسٹم ٹھیک کرنا تھا, انہوں نے اور ریفارمز لانی تھی, وہ کہاں پر ہیں. تو میں وہ بات نہیں کری. میں یہ کہہ رہی ہوں کہ جب آپ کے سویلین ادارے احتساب نہیں کر پائیں گے, آپ کا ادارہ نیب جو ہے, آپ کو نہیں معلوم ہے, آپ کے میں اینکر ہونے کے کریڈینشلز کو چیلنج کر دوں گی اگر آپ کو یہ نہیں معلوم کہ نیب کس کے ساتھ الائنڈ ہے.
कौन सा इदारा ऐसा है इस मुल्क में जिसके साथ अलाइन है नाखून काटने के लिए भी कहा। नहीं, नैब के पर काटने की तो यही हुकूमत ही बात करी थी। मैं यही तो मेरा सवाल है कि हुकूमत ने जो अपना इदारा है, जो अपना इदारा उन्होंने बनाया हुआ है एहतसाब के लिए, उसी के तो पर काटने की बात करते हैं। नैब की जो डीप मैनेजमेंट है वो किस इदारे के साथ अलाइन है, ये हम सबको मालूम है, और किस तरीके से उसमें करप्शन के केसेस को इस्तेमाल किया जाता है अपनों के खिलाफ भी और सियासतदानों के खिलाफ भी, वो भी हम सबके सामने। जब तक क्रॉस द बोर्ड नहीं होगा, हाँ, और ये कि इनको कोई सजा मिलनी चाहिए ना। ये क्या बात हुई कि जी सर्विस डिस्प्लेयर हो गया, रैंक वापस ले लिए हो, तो नवाज शरीफ साहब को अगर आप उतार दें एज प्राइम मिनिस्टर और कहें ओ बस ठीक है जी, इसने पैसे भी वापस कर दिए, फौजी के लिए सजा और है, सिविल आर्मी के लिए सजा और है, सबके साथ होनी चाहिए। मैं मेरा ख्याल है आपका रिस्पॉन्ड करना बनता है, आपका रिस्पॉन्ड करना इस पे बनता है। क्या बाकी ऐसी चीज है? नहीं, उनसे पूछ लेते हैं ना जी। अच्छा देखिए, बात ये है, मैं एक मुझे कोई नाम एक दे दीजिए किसी सियासतदान का जिसको बाहर सिविल में सजा हुई है और जिसको 10 साल जेल में रहे हैं जरदारी साहब। नहीं, वो जेल में क्या भी, अब मैं अब मुझे ना खुलवाएं ये पोल। जेल तो जेल है ना, जेल नहीं थी, और उनकी जुबान से काफी कटी थी, निशान है। बहरहाल जो भी आप गिलानी साहब को 5 साल अंदर कर दिया। लेट्स पुट इट अंदर तो गया ना। अच्छा चले, मैं एक चीज आपको बताऊं, केसेस तो फैसला नहीं हुए ना। जिस केस में भी आप गए सिविल में, फैसले के बगैर जेल हो गई जी। देखिए जी, वो जेल में बंद किया किसी ने किसी मकसद के लिए, लेकिन जब आपने उसका फैसला कराया, आसान है ना करना सर। नहीं वो ठीक है, लेकिन अदालत से फैसला तो साफ हो गया ना। आपने फैसला दिया, बरी हो गए। और ये चीज जो है ये बाहर आप सिर्फ इतना ही कर लेना, इनके साथ जो अभी 12 मैं आपको अर्ज करूं कि ये जो आप आर्मी के लोग हैं, इनके ऊपर आपने आज इनको एक मकाम पे पहुंचा के बेगर कर दिया। जो इनके पर्क्स, जिनकी पेंशन और जो चीजें आपने वापस ली हैं, वो इतना बड़ा लॉस है पूरी जिंदगी का कि आप सोच ही नहीं सकते। और दूसरी तरफ ये है कि मैं आपको एक चीज वादे करूं, सर ये बड़ा लॉस नवाज शरीफ के साथ भी कर दे, वो भी छूट देगा, वो जी प्राइम मिनिस्टरशिप में नवाज शरीफ तो वो करने को तैयार ही नहीं है ना। नहीं देखें, मगर अगर तैयार हो जाए तो इसका मतलब मान जाए उसकी बात। नवाज शरीफ माने, आप मानेंगे, हम तो नहीं कुछ कह रहे उसको। नहीं, आप उनको छोड़ने के लिए भी तैयार होंगे, आप उनको पकड़ने के लिए भी नहीं तैयार। तो मैं हम तो नहीं कह रहे। मेरा सवाल वही था, बात ये है, मैं आपको एक बात बताऊं, मैं आपको बात नहीं, ये है ही नहीं। आप आज अगर आप वो फौज का जो निजाम है वो सिविल में लागू क्यों नहीं कर सकते? एक 21वें अमेंडमेंट के ऊपर आप देखें कितना रोया दुनिया। ये हो नहीं सकता। वो इतना टफ निजाम है कि सिविल में एक दिन बर्दाश्त नहीं कर सकता। मानवी वाला साहब, आपका कमेंट चाहता हूं इस चीज पर। और दूसरी चीज के जो मॉरल हाई ग्राउंड की बात की जा रही थी, प्राइम मिनिस्टर पर अब प्रेशर बढ़ेगा कि भाई वहां पर लोग मिसालें देते हैं ना, लोग कहते हैं भाई देखिए उन्होंने ये कर दिया तो आप क्या कर रहे हैं। देखिए मॉरली तो अभी तक प्राइम मिनिस्टर ने कुछ भी नहीं किया और प्रॉब्ली मॉरली ना वो कुछ करेंगे। बट मैं तो हर शो पे ये कहता हूँ कि इफ आई वाज प्राइम मिनिस्टर, मैं ऑपोजिशन को बुलाऊं, मैं कहूँ जी आप कमीशन बनाएं, आप कमेटी बनाएं, आई विल अपीयर इन फ्रंट ऑफ दैट कमिटी, वट एवर दैट कमिटी और दैट कमीशन डिसाइड्स आई विल एक्सेप्ट। इफ दे से दैट आई एम गिल्टी आई विल रिजाइन, इफ दे से आई एम नॉट गिल्टी आई विल स्टे। क्योंकि इस वक्त ही हैज टू प्रूव अदरवाइज। हर दफा वो जो एक ये है ना कि जी आप प्रूफ दें जी आप, अरे भाई सर इट इज नॉट ऑपोजिशन किसी एक नुक्ते पे बैठे, कभी ऑपोजिशन कहती है वो आप चीफ जस्टिस की सरबराही में बनाएं, कभी कहते हो पार्लियामेंट कमेटी बना दें। ऑपोजिशन मैकेनिज्म क्या होगा? ऑपोजिशन कंफ्यूजन कंफ्यूजन ऑपोजिशन की तो है, आपकी और लाइन है पीटीआई की। नहीं कोई लाइन नहीं है, ऑपोजिशन की एक ही लाइन है कि आप कमीशन बनाए। चीफ जस्टिस ने रिफ्यूज किया कि जी मैं हेड नहीं करूंगा कमीशन को। अगर चीफ जस्टिस ये कह देते कि मैं हेड करूंगा, आप देख लीजिएगा सारी ऑपोजिशन वुड हैव बीन। अब क्योंकि चीफ जस्टिस ये कह रहे हैं कि जी मैं नहीं करूंगा, मैंने तो इतना भी कहा अपने सब पार्टी लीडर्स को और पीटीआई को कि आप पार्लियामेंट एक रेजोल्यूशन पास करें where we should say to the chief justice you have no choice, you have to head this parliament ऐसी रेजोल्यूशन ला सकती है? क्यों नहीं ला सकती? Parliament can bring any kind of very briefly high moral ground वाली पार्लियामेंट में मेजोरिटी तो सर पीएमएलएन की है ना, मेजोरिटी तो पार्लियामेंट, तब तक जब तक नंबर्स नहीं है तब तक तो वो नहीं हटा सकते। पार्लियामेंट में सेनेट में हम हटाने की बात ही नहीं कर रहे हैं। ये लोग मतलब हमारा सिर्फ जो इख्तिलाफ है पीटीआई के साथ वो ये है कि पीटीआई बिफोर एनी हियरिंग और एनी थिंग
दे सेड कि जी पीएम रिजाइन ठीक कर है, दे। मैं- हमारा सिर्फ यही डिफरेंस है। मारवी और साहब, कोई नहीं। मॉरल ग्राउंड की जो बात की जा रही है, एक अदारा ये प्रेसिडेंट सेट कर देता है, क्या आपको लगता है कि अब जो है वो, क्योंकि मैंने कहा कि लोग तो मिसालें देते हैं ना, अब प्राइम मिनिस्टर पर भी प्रेशर आएगा? बहुत ज्यादा प्रेशर है। उसकी वजह यह है कि मॉरल हाई ग्राउंड की अगर बात करें तो उस वक्त फौज का मॉरल तो बहुत हाई चला गया है, और इस वक्त सब यही बात कहेंगे कि देखें ताकतवर तरीन इदारा था, मगर इन्होंने, अब मुकद्दस गाय हम इन्हें कहते थे, मगर इन्होंने वो तासुर आपको शुरू लगता कर है दिया। खत्म हो गया मुकद्दस गाय नहीं वाला? जी, जो लोग सोचने समझने वाले हैं वो तो समझ रहे हैं कि क्या पॉलिटिक्स चल रही है, मगर ओवरऑल अगर आप पब्लिक परसेप्शन की बात करें तो पब्लिक तो पलट के कहेगी देखें एहतसाब शुरू हो गया। तो अब आपका, इनको बहुत सियासतदानों को समझ बूझ से काम लेना पड़ेगा। अनफॉर्चुनेट, कितनी अनफॉर्चुनेट बात है कि अभी तक ये इस पे डिसाइड नहीं कर पाए कि मैकेनिज्म क्या होगा। Right. और मैं आपको खबर भी दे दूं, अभी इस वक्त की खबर भी दे दूं कि प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट हाउस में ये फैसला हो गया है कि 24 घंटे के अंदर सुप्रीम कोर्ट को खत लिख दिया जाएगा मैकेनिज्म। अभी फिलहाल मगर आज का दिन गुजर रहा है, आज के दिन कोई फैसला नहीं वो हुआ। इनकार करेंगे चीफ जस्टिस, और फिर पार्लियामेंट की कमेटी बनाई जाएगी। अच्छा, तो पार्लियामेंट की कमेटी, अमजद सैयद साहब, आपको लगता है वो नहीं फैसला कर नहीं, वो सकती? तो फिर देखें, वो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है वहां पर। अच्छा, ठीक है, बहुत शुक्रिया अमजद शोएब साहब, मारवी शर्मा साहब, बहुत शुक्रिया सलीम मानवी वाला साहब हमारे साथ मौजूद है। बहरहाल बात इतनी है कि जितना वक्त गुजरता जा रहा है और उतना हुकूमत पर दबाव भी बढ़ता जा रहा है, क्योंकि आज का कदम पब्लिक, एक अवाम की नजर में जो है वो बहुत अहमियत रखता है, जो आर्मी चीफ ने और फौज के इदारे ने लिया। इसके बाद वजीर आजम पर, उनकी हुकूमत पर इस हवाले से मजीद दबाव बढ़ेगा कि देखें वहां पर जो है वो एहतसाब का ये निजाम है, तो आप क्या कर रहे हैं। आज के प्रोग्राम से इतना ही। मेजबान रहमान को इजाजत दीजिए, अल्लाह ने के बाद।